کتنی سخت وحی نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث بخاری کے اندر ہے. جندب بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ دوسرے ماقبل لوگوں میں سے ایک سخت تھا, اس کے جہد جسم میں کوئی زخم تھا, پورا پھنسی برداشت نہ کر سکا اس تکلیف کو. نتیجہ یہ ہوا کہ اس نے جو ہے اپنے ہاتھ کو کاٹ ڈالا, خود اٹھایا کاٹ دیا, خون بہنے لگا, جس میں لگا نتیجہ یہ ہوا کہ یہ فوت ہو گیا, مر گیا. اللہ رب العزت فرماتے ہیں بہادر نہیں اپنی بینک سے ہی حرم تو علیہ الجنہ, میرے بندے نے اپنے نفس پر سبقت کی, یعنی خودکشی کر لیا, اپنے آپ کو ختم کر دیا. حرم تو علیہ الجنہ, ایسے شخص پر میں نے جنت کو حرام ٹھہرایا. آپ اندازہ کیجیے کہ کتنا سنگین جرم ہے کہ اللہ رب العزت, وہ بھی بخاری کے روایت, قصہ کہانی نہیں ہے. آپ اندازہ لگائیں کہ وہ معاشرے کے افراد جو معمولی معمولی چیز پر ٹینشن اور ڈپریشن کے شکار ہو کر کے اکثر بیشتر جو معاشرے میں آپ دیکھا جاتا ہے, کوئی فیل ہوا خودکشی کر لیا, ماں باپ نے معمولی چھڑکی دیا گھر دے, اگرچہ وہ تعلیم کے طور پر, تعلیم ہی کے طور پر عدم برداشت, برداشت نہیں کیا, جا کر کے کمرے میں بند کیا, گھوم لیا اپنے آپ کو, اندھے پہ لٹک گیا, زہر کھا لیا, بہت سے مسائل ہیں مرنے کے, کوئی نہ کوئی کر لیا. آپ اندازہ کیجیے کہ جب ایک آدمی نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کے ذہن پہلے کے زمانے کا یہ قصہ بیان کیا کہ اللہ رب العزت نے کہا کہ اس بندے نے مجھ سے سب کر کی, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ایک انسان کو پیدا کیا ہے تو اس کا اجر بھی مقرر کر دیا, وقت مقرر کیا ہے, بدبخت ہوگا یا نیک بخت یہ بھی لکھا, اس کا خود ہی لکھا, کہا میرے بندے نے مجھ پر بھی سب کر دیا, اپنے آپ کو ہلاک کرنے میں. ہر رقص والے بھی جاننا, میں نے ایسے شخص پر جنت کو حرام ٹھہرایا.